वालेकुम अस्सलाम अल्लाह आपको सलाम की। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अलामा साहब आपसे 2 सवाल हैं। कहाँ से कॉल किया भाई, क्या नाम है? तो जी यूरोप से कॉल किया है। यूरोप से? क्या हैदर नाम है? हैदर भाई। हैदर नाम है जी। पहला सवाल ये है आपसे कि जब हम अहले सुन्नत की किताबें पढ़ते हैं तो उसमें जो किताबुल फितन है मुख्तलिफ़ किताबों में वहाँ पे अलामात बताई गई हैं कुर्ब क़यामत की, जिसमें इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल है और दज्जाल का ख़ुरूज है। तो अब यहाँ पे जो एक मुश्किल पैदा होती है, जो दूसरी नबूवत के दावेदार लोग हैं जैसे कि कादियानी हजरात, वो ये कहते हैं कि आप जो बंदा भी दावा करता है उसको झूठा कहते हैं, तो फिर सच्चे को कैसे पहचानेंगे? तो इसके हवाले से कुछ तो इमाम महदी अलैहिस्सलाम जब आएंगे ना, उनके पास सब अनबिया के मौजूदात होंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी उनके पास होगा, मुर्दे को जिंदा करेंगे, ठीक है ना। आसमान से जिब्रील की निदा आएगी, सब लोग सुनेंगे, ठीक है ना। हर जिस शख्स से बात करेगा उसके अपनी ज़बान में बात करेगा, ठीक है ना। तो ये जो अभी आपने बयान किया, ये किस किताब में मिल सकता है? जो हर किताबों में किताब गैबत नअमानी में मौजूद है, गैबत तूसी में मौजूद है, बहारुल अनवार में बहुत सारी रिवायात, ठीक है, काफ़ी शरीफ। अच्छा, दूसरा आपसे जी ठीक है, जज़ाकल्लाह। दूसरा आपसे छोटी सी अर्ज़ ये है कि एक जानिब मतलब कुछ ऐसे प्लेटफार्म्स हैं जहाँ पे कादियानियत का रद्द होता है, जहाँ पे अहले सुन्नत और शिया सब मिल के करते हैं, और दूसरी जानिब कुछ ऐसे लोग हैं जो खुद को शिया के क्लेम करते हैं और वो मतलब अहले बैत के गुस्ताखों के साथ वहाँ बैठते हैं और हमारी मुखालफत करते हैं, जो लोग उनका रद्द करते हैं। तो आप उनके हवाले से क्या फरमाना चाहेंगे? मैं क्या अर्ज़ करूँ भाई उनको, वो क्या शियों को रद्द करते हैं? वो शिया नहीं है ना। नहीं, अहले सुन्नत और अहले तशय्यो मिलकर कादियानियत का रद्द करते हैं, और कुछ लोग ऐसे हैं जो खुद को शिया क्लेम करते हैं और अहले बैत के गुस्ताखों के साथ बैठते हैं। उनके हवाले से आप क्या फरमाना चाहेंगे? जैसे कि वो माइंड रोस्टर मीर आपके पास आया था ना, जो आप कहते हैं, जो आप उनका मतलब कहता है मैं भी वही कहता हूँ भाई, ठीक है ना। जवाब वाज़ेह है, जो आप कहते हो मैं भी वही कहता हूँ। ओके जी, ठीक है, जज़ाकल्लाह, थैंक यू, खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम मिस्टर एवरी साहब, सुनाओ जी, क्या नाम है? वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। अबू बकर सर नाम है मेरा। अबू बकर साहब कैसे हैं, खैरियत से हैं? जी सर, अल्लाह का शुक्र। सर मेरे चंद 4 सवाल थे। 4 सवाल हैं, सुनाओ जी। जी, एक सबसे पहला तो मोहम्मद बिन कासिम के बारे में, इसके बारे में आप बताइएगा कि तारीख के बारे में, तारीख में इसका क्या रोल था? बनी उमैया का था, बनी उमैया का आदमी था, बनी उमैया सब मलऊन है। और ये हज्जाज बिन यूसुफ का भतीजा भी था? जी सर, भतीजा भी था। ठीक है सर। और इसके बारे में मशहूर है कि ये जब इसके सिंध में इसने लड़ाई की थी राजा दहर के साथ, तो वो बात सही है? एक बच्ची ने खत लिखा था, इसके बारे में ज्यादा जो है ना वो कहानी लगता है हमें। लड़ाई की है उसने, लड़ाई की है, वो बच्ची के खत वगैरह जो है ना, ये देखे तारीख वही लिखते हैं, आवाज़ का ये तारीख वही लिखते हैं जो बादशाहों के वो उनके अच्छे काम को जाहिर करें, उनका अच्छा किरदार कशी करें तारीख में, ठीक है ना, उनके बुरे कामों को छुपाएं। तो ये उन कोशिशों में से कोशिश लगता है। इनको बच्चियों का फ़र्क, ये बनी उमैया जो थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन थे और बेगुनाह इंसानों के कातिल थे। ये किसी बच्ची के ख़त का इनको परवाह नहीं था। ये ओके, ठीक है सर। और दूसरा सर मेरा वो सवाल है तागूत के बारे में। आयतल कुर्सी वाली जो आई था तीसरे पारे में, तो उसमें अगली जो आई था ला इकराह फिद्दीन, उसमें तागूत का एक वर्ड है, उसका मतलब बताइएगा क्या? तागूत बोलते हैं तुग़यान करने वाले को, तुग़यान करने वाले शैतान, ये शैतान को तागूत कहा जाता है, इब्लीस को तागूत कहा जाता है, ठीक है ना। तो अल्लाह के रास्ते में जो भी होगा वो मतलब वो तागूत ही कहलाएगा। ये शैतान हो, जैसे ईसाई जो भी तुग़यान करता है ना, अल्लाह ताला के खिलाफ ताग़ी हो जाता है, अल्लाह का हुक्म नहीं मानता, तो वो लफ्ज़ी तौर पे ताग़ी है। लफ्ज़ी तौर पे वो तुग़यान किया, उसने तुग़यान किया यानी उसे रिबेल किया, वो अल्लाह को नहीं मानता, वो जो उसकी अपनी ख्वाहिशात हैं उस पर चलता है। शैतान भी यही है। लेकिन तागूत एक लफ्ज़ी माने हैं, एक वो है कि ये किस पे इसका इतलाक़ हुआ है, ठीक है ना। हादीस में उसका इतलाक़ इब्लीस मलऊन पे हुआ, तागूत यानी इब्लीस, और इसका जो लफ्ज़ी माना है वही जो मैंने अर्ज़ की खिदमत आपकी खिदमत में, तुग़यान करने वाले पर। ठीक है। और सर एक सही मुस्लिम में हदीस है 240 कि अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मोमिन, अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक।
تو اس حدیث کے تحت جنہوں نے مولا علی علیہ السلام کے ساتھ جنگیں کی تو وہ پھر کافر ہو گئے؟ بالکل بالکل، بلا ریب بلا ریب، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے انا سلم لمن سالمکم و حرب لمن حاربکم، ٹھیک ہے نا، یہ سنن ابن ماجہ وغیرہ میں موجود ہے. یا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو جنگ کرے وہ کیسے مسلمان ہو سکتا ہے؟ صحیح ہے. ٹھیک ہے سر. اوکے جناب. ایک اور سوال تھا سر. جی جی جی، ایک اور سوال. سر ایک نماز کے بارے میں، یہ ایک میں پوچھنا تھا کہ نماز کے بارے میں آیا کہ جو نماز نہیں پڑھتے وہ کافر ہے، تو یہ کسی آیت میں یا حدیث میں ہے؟ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَلَا تَکُونُوا مِنَ الْمُشْرِکِینَ. نماز پڑھو اور مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ. اچھا، کیا سوال کیا؟ یہ آیت ہے یا حدیث ہے سر؟ مجھے نہیں معلوم، آپ نے پڑھا ہے؟ آپ نے کہاں سے پڑھا ہے؟ سر یہ سنا تھا میں نے کہ جو نماز نہیں پڑھتا وہ عملاً تو کافر ہوگا، اس کا مطلب مرے گا تو نماز جنازہ بھی ہو جائے گا، تو اس کے بارے میں پوچھنا تھا. جو آپ نے لفظ پڑھے ہیں، اگر وہ کوئی آیت ہے تو آپ نے قرآن سے پڑھی تو وہ آیت ہے نا، اگر نہیں پڑھی ہے تو وہ آپ کو پتہ ہو کہاں سے نکال دیا وہ الفاظ آپ نے. پڑھتا ہے پر کہتا ہے بتاؤ یہ حدیث ہے یا آیت ہے. بھائی خود کہاں سے لے کے آئے نا، عربی الفاظ آپ کے کہاں سے لے کے آئے تھے وہ؟ واقعی مصطلح. سر یہ سنا تھا میں نے، خود پڑھا نہیں ہے میں نے، خود ایسے ہی پڑھا دی. یہ ایک ویڈیو دیکھی تھی سر انجینئر صاحب کی. بھائی سرچ ہو، آرام سے سرچ کرو نا، ولا تکونوا من المشرکین، یہ قرآن میں آ جائے گا، اس میں سرچ کرو یہ کوئی آیت ہے مثلا اس طرح کا کوئی جملہ ہے. ہو سکتا ہے جملہ ہو، اب میرے ذہن میں نہیں ہے، قرآن کیونکہ لمبا ہے، ہو سکتا ہے بھائی آیا ہو نہ ہو سکتا ہے حدیث ہو یا نہ، وہ سرچ کرنا پڑے گا آپ کو، ٹھیک ہے نا، وہ آپ خود کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا بھائی. اور اس میں اسپیشلی فجر کے بارے میں پوچھنا تھا کہ اس میں تھوڑی نصیحت چاہیے تھی آپ کی کہ فجر کی نماز میں اٹھنے کے لیے کوئی طریقہ بتا دیں سر، تھوڑا مشکل ہوتا ہے اس میں اٹھنے کے لیے. رات کو پہلے سویا کرو نا. اگر انسان کو فجر میں اٹھنے میں دشواری ہے تو اس کا طریقہ کار ہے کہ رات کو دیر سے نہ بیٹھو. اگر رات کو دیر سے بیٹھنا پڑتا ہے تو دن کو تھوڑا سویا کرو نا، دوپہر کو سویا کرو، تاکہ اگر پھر رات میں نیند جو ہلکی ہو جاتی ہے، اگر آپ دن میں 1-2 گھنٹے سوئے نا، رات کو پھر نیند ہلکی ہو جاتی ہے. رات کو اگر آپ جلدی بیڈ میں چلے جائیں نا، وہ فلم نہ دیکھیں، وہ ایسے براؤزنگ کرتے ہیں لوگ، اپنا ٹائم ضائع کرتے ہیں انٹرنیٹ پہ، تو کھانا کھا کے نماز پڑھ کے کھانا کھا کے آپ سو جائیں، بستر میں جلدی چلے جائیں تو جلدی نیند آ جائے گی آپ کو، پھر وہ جلدی اٹھنے میں آپ کو مدد ملے گی. کیونکہ آج کل جو ہے گرمیوں کے موسم ہے، اس میں راتیں جو ہیں چھوٹی ہوتی ہیں تو فجر بہت جلدی ہوتی ہے، تو اس میں اور اس کے علاوہ آپ الارم کلاک بھی لے لو نا، وہ کوئی وہ جو الارم ہوتا ہے آپ کے فون پر، یا کوئی الارم ایسا گھڑی رکھا کرو تاکہ وہ گھنٹی بجا دے مثلا فجر کے وقت، تاکہ آپ جلدی اٹھ سکیں، ٹھیک، یا کسی سے کہہ دیں آپ کو. اوکے بھائی، اوکے، تھینک یو سر. ٹھیک ہے سر. اوکے جناب. یہ جو آیت الکرسی میں اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونهم من الظلمات الى النور. یہ طاغوت اس میں تفسیر قمی رضی اللہ عنہ، علی بن ابراہیم قمی کی تفسیر میں ہے کہ یہ ہم الظالمون آل محمد علیہ السلام. یہ طاغوت سے مراد یہاں پہ اہل بیت علیہ السلام کے جو ظالم ہیں، جن لوگوں نے اہل بیت علیہ السلام پہ ظلم کیا ہے، خلفاء نے ظلم کیا، ٹھیک ہے نا، اور اس کے یہ ظلم کا سلسلہ آج تک جاری ہے. یہ جو ظالم ہیں اہل بیت علیہ السلام پر، یہ خلفاء وقت ہیں، ان کے درباری ہیں، ان کے سپورٹ کرنے والے علماء ہیں، ان کے عوام الناس جنہوں نے ان کی اتباع کی، ان کو سپورٹ کیا ان کے ظلم میں. ایسے لوگ جنہوں نے ظلم میں سپورٹ نہیں کیا تو وہ ان کا شمار نہیں ہوتا، لیکن جنہوں نے ظلم میں ان کی سپورٹ کیا اپنے خلفاء کی، بلا شک وہ ظالمین میں شامل ہیں. اور یہ آج تک یہ سلسلہ جاری ہے. جو علماء اہل بیت علیہ السلام کے مناقب کو، ان کے فضائل کو چھپاتے ہیں، ان کو مخفی رکھتے ہیں یا ان کی تکذیب کرتے ہیں، یہ ظالمین آل محمد علیہ السلام میں ہے، ٹھیک ہے نا. اور جو حکمران ایسے علماء کی سرپرستی کرتے ہیں، جو بزنس مین ایسے علماء کو چندے دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ آل محمد علیہ السلام کے حق میں ظالم. اور وہ شیعہ علماء جو اہل بیت علیہ السلام کے فضائل کو چھپاتے ہیں یا ان کے حجج کو چھپاتے ہیں. دیکھیں اہل بیت علیہ السلام کے حجج اور براہین کو صرف جماعت عمریہ کے علماء نہیں چھپاتے، شیعہ علماء ان سے زیادہ مجرم ہیں. آپ کے سیستانی صاحب اس سے بڑا مجرم کوئی ہے ہی نہیں. آپ نے آج تک دیکھا ہے آپ کے حوزہ علمیہ میں سیستانی صاحب کی جانب سے اہل بیت، ابھی پوپ مر گیا ہے تو اس کے بیان دیا، اس نے بوڑھے نے بیان دیا. آج تک آپ نے ایک بیان سنا ہے اس کا حدیث غدیر کے متعلق، شہادت حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے متعلق؟ کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں. اور کیا ان کے حوزے میں یہ باتیں پڑھائی جاتی ہیں؟ نہیں پڑھائی جاتی نا. ان کے حوزے میں معرفت اہل بیت علیہ السلام نہیں پڑھائی جاتی، دلائل حجج اہل بیت علیہ السلام نہیں پڑھائی جاتی.
مثلا جو باتیں میں آپ کو یہاں پہ سناتا ہوں نا، غیبت کے مسائل ہیں، امام عصر علیہ السلام کی غیبت ہے، امام عصر علیہ السلام کی امامت کے دلائل و حجج و براہین ہیں، یہ ہمارے علماء کو کیوں نہیں آتا ہے؟ اس لیے کہ ان کے اکابر ان کو نہیں سکھاتے، حوزے میں ہے نہیں، ہوتا ہی نہیں، پڑھایا نہیں جاتا، ٹھیک ہے نا. اور خلفاء کی جو متاعن حوزے میں نہیں پڑھایا جاتا. تو اس کا نتیجہ کیا ہے؟ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ظلم ہے آل محمد علیہ السلام پر. آل محمد علیہ السلام کی شیعوں کو محروم رکھا جاتا ہے. ایسے علماء کو تربیت دی جاتی ہے جن کو دین کا پتہ ہی نہیں ہے، صرف فتوے آتے ہیں، سیستانی نے یہ فرمایا، سیستانی نے یہ فرمایا. آپ شیعہ قوم کے علماء دین کے لیے ننگ ہے واللہ. اور اور حالت یہ ہو چکی ہے کہ خود شیعہ عوام ان کو، میں کیا عرض کروں، جتنا فراڈی عالم ہوگا اتنا ہی ان کے در پاپولر ہوگا، ان کے در میں جتنا ہی ملعون عالم ہوگا اتنا ہی یہ اس کی پاپولرٹی بڑی ہوگی. یہی ہے حالت ہے ان کی. میں کیا عرض کروں واقعہ شیعہ عوام کی حالت پر. چلیں جی.